खबर की दुनिया से भी मैं दूर रहा, लेकिन सियासत पर बात करना, मैं तो समझता हूँ मेरे जैसों की ये एडिक्शन है, और मुझे बाहर सूरत सियासत पर बात करनी थी। हालात ज्यों के त्यों है, एक डेड एंड की कैफियत है हमारी मुल्क में, हमारी मईशत में, हमारे माशरे, हर चीज में। तो इस पर बोलना बनता है, और आज सियासत पर लबकुशाई करने के लिए मैंने एक इंतहाई मुअज़्ज़ज़ मेहमान को दावत दे रखी है। गो के ज़ूम पे हम गुफ्तगू करेंगे और ये सिलसिला इंशाअल्लाह जारी रहेगा। मैं अपनी तरफ से दावत ज़रूर दूंगा। हर पार्टी के चीदा चीदा आम लोग जिन्हें मैं इस काबिल समझता हूँ, उनके साथ गुफ्तगू करने की मैं कोशिश ज़रूर करूंगा। अगर उनकी क़यादत ने इजाज़त दी तो ये सिलसिला जारी रहेगा। आज बहरहाल मैं गुफ्तगू करूंगा एक ऐसी शख्सियत के साथ जो बिलाशुबा हमारे सियासी लैंडस्केप का महवर है। इमरान खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनके साथ गुफ्तगू करते हैं। ये जो एक रिलीफ मिला है आपको, बज़ाहिर यूं लगता है कि मामला थोड़ी देर के लिए थम गया है, लेकिन आगे चल के कुछ एक दो परेशान कुन मकामात भी नजर आते हैं। ऐन मुमकिन है आपको नाअहल करार दे दिया जाए, और फिर ये भी मुमकिन है कि उसके बाद आपको गिरफ्तार भी कर लिया जाए। अगर ऐसा हुआ तो आप इलेक्शन कैंपेन किस तरह चलाएंगे? देखिए, सबसे पहले तो हमें वो रिलीफ नहीं मिला, सिर्फ एक दिन के लिए मिला है। अजीब सी जजमेंट दी है चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने। उसने जो हमारी ट्रांसफर एप्लीकेशन थी, क्योंकि हमें इस जज के ऊपर 12 मई से हम इसके कह रहे हैं कि हमें ये इंसाफ नहीं देगा। हमने इसके खिलाफ रिक्यूजल की हुई है, जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास जाती है। वहाँ हम तब से इंतजार कर रहे हैं, वो उसी जज के पास हमें भेज देते हैं। यानी इस तरह का केस कर रहा है, चला रहा है जिस तरह कोई मिलिट्री कोर्ट होता है। हमारे गवाह को, यानी मेरा आर्टिकल 10A है कॉन्स्टिट्यूशन का, फेयर ट्रायल का, कि मुझे मौका मिलना चाहिए अपनी सफाई पेश करने, वो मौका ही नहीं मिल रहा। सरकारी गवाह खड़े कर दिए हैं। मेरे गवाह हमने बुलाने लगे, उसने कहा 1 घंटा आपके पास, और उसके बाद कहता कि आपको हमने मुस्तरद कर दिया, आपके गवाही नहीं आ सकते। यानी जी कोई केस चल रहा है, मजाक हो रहा है ये, तो वो इतनी जल्दी में है डिस्क्वालीफाई करने के लिए। बहरहाल जी अब वो कल फैसला करेगा। अच्छा, गवाह फिर भी नहीं है अब, यानी वो कह रहे हैं कि कल गवाह सुने बगैर वो फैसला कर देगा। हमें हमारे वकील को कहा कि आप अपेयर हो। तो ये तो कोई मिलिट्री ट्रायल तो हो सकती है, ये कोई अदालत में तो सही मौका नहीं मिल रहा। केस क्या है ये भी सुन लो। जी जी। केस ये है कि इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि जनाब इमरान खान ने जो सही माने में अपनी जो फॉर्म्स थी वो फिल नहीं की। जो 31 दिसंबर को आप फॉर्म देते हैं ना कि मेरी लाइबिलिटी है, ये मेरा पैसे पड़े हुए हैं, तो आप अपने असास से डिक्लेयर करने पड़ते हैं। तो वो जो 31 दिसंबर को जो देना था, उन्होंने कहा जी इन्होंने ठीक नहीं दिया। वो हमने जाके उनके सामने सारा कुछ रख दिया है। सारा मेरा पैसा जो भी तोशा खाना से, वो सारा उसमें रिफ्लेक्टेड है, कितने टैक्स दिए। अब वो उसके ऊपर वो कोई छोटी छोटे नुक्ताचीनी कर रहे हैं कि जी आपने ये इस मद में नहीं किया तो फलाने नहीं किया। वो बात ये कि वो काम है अकाउंटेंट का कहने का, क्योंकि वो फिल करता है फॉर्म्स। अब वो अकाउंटेंट को मैंने गवाह बनाया हुआ, वो उसको गवाही नहीं, उसको टाइम ही नहीं दे रहा आने के लिए। सो बहरहाल ये केस है, ये केस किसी भी अदालत में फारग हो जाएगा। इसी हवाले से मैं खान साहब ये कहना चाह रहा हूँ कि बज़ाहिर जो है वो जो लगता है केस की जो सूरत हाल है, आपने खुद ही कह दिया है, तो आपको उम्मीद है जुडिशरी से इसकी बालाई मंजिल जो है वहां से आपको तवक्को है इंसाफ मिलने की? देखिए जी, ये जो 2 जजेस हैं इनसे तो नहीं है, इनसे तो 3 महीने से हम कह रहे हैं कि ये हमारे केसेस ना सुने। ये राइट होता है, ये मेरा हक है। मैं कह सकता हूं कि जी मुझे इस जज से ये वजूहात से उम्मीद नहीं है, तो आप मेरा केस ना सुने। तो जो इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस है उनके ऊपर भी हम कह बैठे हैं कि आप हमारे केस ना सुने, वो फिर भी हमारे केस सुन लेते हैं। हमने उसके अब दरखास्त इस जज की उसके पास ही जाती है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट चीफ जस्टिस के पास। उसको हमने कहा हुआ है कि ये जो जज दिलावर है ये हमारे केस ना सुने, वो भी नहीं। तो वो हम इन दोनों के बीच में फंसे हुए हैं, तो इनसे तो उम्मीद नहीं है। लेकिन कहीं ऐसे इस प्रेशर के, क्योंकि जजेस पे बहुत प्रेशर है, उसके बावजूद कई जबरदस्त 2 जजेस तो कमाल निकले हैं, पूरा प्रेशर बर्दाश्त किया उन्होंने। तो हैं, यानी जुडिशरी में वो लोग बैठे हुए हैं जो इस मुश्किल वक्त में इंसाफ भी दे रहे हैं, और बदकिस्मती से वो लोग हैं जो बिल्कुल इस वक्त
जो हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं उनकी हिफाजत नहीं कर रहे, जो जुडिशरी का काम है। यानी आपको अब भी इंसाफ की रमक और उम्मीद की किरण नजर आती है, और वो आती जुडिशरी से ही है। जाहिर है एस्टेब्लिशमेंट में और तो किसी के साथ आपने बना के कोई रखी नहीं हुई कि और किससे आप उम्मीद लगा सकते हैं। देखें आफ्ताब, पहले तो ये चीज़ याद रखें कि मेरी कोई ज़ाती किसी से बनाने या ना बनाने का इशू नहीं है। ये इशू बहुत बड़ा इससे, ये पाकिस्तान का इशू है, हमारे मुस्तकबिल का इशू है। 14 महीने से, जब से हमें निकाला 15 महीने से, मैं बार बार कह रहा हूँ कि मैं हर किसी से बात करने के लिए तैयार हूँ, अपने मुल्क के लिए, क्योंकि मेरी ज़ात की तो है नहीं। देखिए जुडिशरी से अभी भी हमें उम्मीद है, क्योंकि अभी भी ऐसे जजेस बैठे हैं जो खड़े हुए हैं, जो कोशिश कर रहे हैं मुश्किल वक्त में इंसाफ देने के लिए, तो हमने तो उनके पास जाना है। लेकिन आपका ये सवाल है कि क्या ये मुझे जेल या डिस्क्वालिफिकेशन से बचा सकेंगे? कह नहीं सकता। मैं तो मेंटली प्रिपेयर हूँ कि दोनों करेंगे, जेल में भी डाल देंगे, डिस्क्वालीफाई भी करेंगे। मैं ज़हनी तौर पे तो तैयार हूँ इसके लिए, लेकिन बहरहाल आखिरी गेंद तक मुकाबला तो करता रहूँगा। नहीं, आसाब की लड़ाई में तो अब तक आपने प्रूव किया है कि आप वाकई स्टील नर्व्स जो आपके कहे जाते थे वो वैसे के वैसे हैं। देखें, ये सवाल मेरा चौथा पांचवा था, छठा था गालबन, लेकिन आपने उसको खुद मौका दे दिया तो मुझे पूछना पड़ रहा है। आप कह रहे हैं ना कि मैंने तो हर एक से बात करना चाहिए पाकिस्तान की खातिर, क्योंकि पाकिस्तान फौकियत है, अवलीन है। चंद दिन पहले मैं चूंकि मुल्क से बाहर हूँ और मैं इस कदर बारीक बीनी से चीज़ें ना देख पा रहा हूँ, ना मेरी एक्सेस है खबर की दुनिया तक, लेकिन मुझे महसूस हुआ कि आर्मी चीफ ने मईशत की बहाली बारे बात करते हुए तमाम स्टेक होल्डर्स को यकजा होने की तरगीब दी थी। न जाने क्यों मुझे लगा कि उनका मुखातिब आप थे, क्योंकि बाकी सारे के सारे स्टेक होल्डर्स उनके साथ क्या बल्कि उनके पीछे हैं, पीछे। तो इसमें कोई खैर सगाली का अक्स नहीं नजर आया आपको? कोई गुडविल नजर नहीं आई आपको? आफ्ताब, पहले तो एक चीज़ कह दूं कि मैं क्यों इस सारे प्रेशर में मुतमईन हूँ, क्योंकि मुझे पता है मैंने कोई गलत काम किया ही नहीं है। ना मुझे पता है मैंने ये तोशा खाना या ये जो अल कादर, यानी जो मेरे ऊपर ये केसेस डाल रहे हैं, या जो मेरे ऊपर 9 मई के केस डाल रहे हैं, मुझे पता है मैंने कोई गलत काम नहीं किया। मैं सारी जिंदगी कानून के ऊपर चढ़ा हूँ और मेरी कौम मुझे 50 साल से जानती है। देखें, आपने ये जो बात की ना इस चीज़ की कि आगे वे फॉरवर्ड क्या, मुझे ये समझ नहीं आ रही कि क्या इकोनॉमी इस मुल्क की कभी खड़ी हो सकती है कि ये कहें जी हम सारे इकट्ठे होकर काम करें? कभी इस तरह भी इकोनॉमी ठीक होती है? दुनिया में ज़रा पहले देख लें कि जो इकोनॉमी जिन दुनिया में ऊपर गई है, तो उन मुल्कों ने कौन सा रास्ता लिया? सबसे मिसाल सिंगापुर की है। सिंगापुर हमारे साथ ही था आज से कोई 55-60 साल पहले। आज हमारी पर कैपिटा इनकम $1500 है। सिंगापुर की पर कैपिटा इनकम $55,000 है। तो उन्होंने क्या किया? उन्होंने मुल्क में कानून की हुक्मरानी कायम की। अपनी मिसाल से उनके प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि कोई कानून के ऊपर नहीं है, लेवल प्लेइंग फील्ड दी, एक ऐसा सिस्टम बनाया इंसाफ का जिस पे लोगों को इत्मीनान हो गया कि यहाँ सिंगापुर में हम अगर इन्वेस्टमेंट करेंगे, अपनी सरमायाकारी लेके आएंगे, तो हमारा यहाँ इंसाफ का निज़ाम हमारी इन्वेस्टमेंट को तहफ़्फ़ुज़ देगा। तो सिंगापुर देखते देखते हमारी नज़रों के सामने वो किधर से किधर पहुंच गया, क्योंकि उसके पीछे लोगों को उसके इंसाफ के निज़ाम के ऊपर इत्मीनान था, सरमायाकारों को, पब्लिक। जी ठीक कह रहे हैं खान साहब, ये बातें 100% दुरुस्त हैं। आपने बड़ी दफा ये बातें की हैं और इनमें एक रत्ती भर भी कोई मुबालगा नहीं है। आप ठीक फरमा रहे हैं। बात सिर्फ ये है कि जो मैंने टू द पॉइंट बात की है कि जैसे आर्मी चीफ ने तमाम स्टेक होल्डर्स की बात की, तो जिस कदर खुश मिजाज आप हैं, मैं बड़ा हैरान होता हूं कि ये भी अपेरेंटली तो लगता है कि आपकी स्ट्रेटेजी का एक हिस्सा है कि आपकी स्माइल और ज्यादा ब्रॉड होती जा रही है। शायद इसलिए कि आप सड़क की दूसरी तरफ खड़े होकर इन्हें ये बता रहे हैं कि तुमने क्या किया है इन दूसरों को साथ मिलाकर। लेकिन क्या ये अच्छा होता कि आप इस पे थोड़ी सी कोई स्माइली फेस के साथ आर्मी चीफ को बराह रास्त बताते कि भाई ये चीजें करोगे तो मामला ठीक होंगे। इलेक्शन चलो बैक बर्नर पर, बज़ाहिर ये लग रहा है कि इलेक्शन मुझे तो होता फौरन नजर नहीं आता, लेकिन मईशत की बहाली में खान साहब आप आज भी बहुत वाइटल रोल प्ले कर सकते हैं।
آپ اگر والنٹریلی کہیں کہ میں معیشت کی بحالی کی پہلی اینٹ رکھنے کو تیار ہوں پاکستان کی خاطر، تو اس میں کیا حرج کیا تھا؟ دیکھیں جس کا جینا مرنا پاکستان میں ہے وہ تو کوئی باہر نہیں جانا چاہتا، وہ تو چھٹیاں لندن نہیں گزارنا چاہتا، جس کی اتنی واقفیت دوستیاں ہیں، جس کی کوئی باہر پراپرٹیز نہیں ہیں، بینک بیلنس نہیں ہے، تو اس کو تو زیادہ فکر ہوگی نا اپنے ملک کی کہ ہمارا ملک جو نیچے جا رہا ہے، 14 مہینے میں جو معیشت ہماری نیچے کریش کر گئی ہے، آج بے روزگاری دیکھیں، آج حالات دیکھیں پاکستان کے، امید چلی گئی ہے، 1200 لوگ پروفیشنل ملک چھوڑ کے چلے گئے ہیں، تو اس کو تو فکر ہوگی نا زیادہ، کیونکہ میں نے تو اس ملک سے باہر نہیں جانا، یا میرے تو پیسے باہر ڈالرز میں بڑے بڑے اور پاؤنڈوں میں پڑے ہوں تو مجھے فرق ہی نہ پڑے کہ ہمارا روپیہ جب گر رہا ہے تیزی سے یا مہنگائی بڑھ رہی ہے، مجھے فرق ہی نہیں پڑتا جس طرح ان کو نہیں پڑتا۔ دیکھیں میں پھر سے آپ کو کہہ رہا ہوں، وہ ملک ترقی نہیں کر سکتا جس ملک کے اندر جنگل کا قانون ہو۔ آج مجھے دنیا کی مثال بتا دیں کوئی ایسا ملک جدھر نہ عدلیہ کے فیصلے مانے جائیں، لوگوں کے گھروں میں گھس کے توڑ کے لوگوں کو اغوا کیا جائے، ان کے گھروں کو ڈاکے مارے جائے، اپنی ایجنسیز اور اپنی پولیس یہ کرے۔ مجھے یہ بتائیں کہ کوئی ملک، اسے پولیس اسٹیٹ کہتے ہیں، یہ سوویت یونین میں ہوتا تھا جب اسٹالن تھا۔ جب ایک ملک کے اندر ایک ڈنڈے کا قانون آ جاتا ہے نا، انصاف ختم ہو جاتا ہے، تب وہ پھر ڈنڈے کے ذریعے جانوروں کی طرح لوگوں کو کنٹرول کرتے ہیں، اس کا کوئی مستقبل نہیں ہوتا۔ میں لوگوں کو مثال دیتا رہتا ہوں، ایسٹ یورپ اور ویسٹ یورپ، ویسٹرن یورپ، دوسری جنگ عظیم کے بعد آدھے آدھے ہو گئے، آدھوں کے اندر ڈکٹیٹرشپ آ گئی، آدھوں میں جمہوریت آ گئی۔ 50 سال کے بعد جدھر جمہوریت آئی وہ اوپر چلے گئے، جدھر یہ ڈنڈے کے زور سے حکومت کرنی شروع کی وہ نیچے چلے گئے، وہی لوگ تھے۔ یہ تو ایک کوئی بھی تاریخ کا سٹوڈنٹ ہے وہ یہ آپ کو بتائے گا کہ دنیا کی تاریخ میں معاشرے اوپر گئے ہیں جن کے قانون، جدھر انصاف بہتر تھا، اور جو سب سے بڑی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں ایک انقلاب لے آئے، سب سے پہلی چیز عدل اور انصاف کیا۔ تو دیکھیں یہ خواب ہے کہ ہم بڑی اچھی اچھی باتیں کر کے سارے اکٹھے ہو جائیں۔ میں تو تیار ہوں، کیونکہ میرا اگر یہاں جینا مرنا ہے، میں تو کوئی پرپوزل دے، میں تیار بیٹھا ہوں۔ یہ بڑی شاندار بات کر رہے ہیں کہ آپ اس کے لیے تیار ہیں۔ آفتاب، میں یہ 14 مہینے سے یہ کہہ رہا ہوں، میری تقریریں تو سنیں، ہر جگہ میں کہہ رہا ہوں کہ اچھا جب میں بات کرنے کی کرتا ہوں وہ سمجھتے ہیں کہ میں کوئی کمزور ہو گیا ہوں یا میں ڈر گیا ہوں یا میں گھٹنے ٹیک رہا ہوں۔ میں تو اپنے ملک کی بات کر رہا ہوں۔ نہیں، یہ تو کوئی نہیں سمجھتا خان صاحب، یہ تو اگر کوئی سمجھتا ہے تو بہت بڑا احمق ہے کہ آپ کو گھٹنے ٹیک رہے ہیں، کیونکہ آپ کی یہی بات جو ہے وہ پریشان کن ہے ان کے لیے کہ نہ آپ سمجھتے ہیں پیار کی زبان، نہ غصے کی زبان، نہ سختی کی زبان۔ آپ ایک چیز پر بس اٹک گئے ہیں آ کے۔ لیکن ایک اسی سے متعلق ایک اور چیز خان صاحب، اس پہ تھوڑا سا غور کیجئے گا، یہ جو میں سٹیٹمنٹ نما ایک سوال کرنے لگا ہوں کہ آپ تبدیلی کی بات کرتے تھے، کرتے ہیں اور آئندہ بھی کریں گے، اور اللہ نے چاہا تو آپ کے ہاتھ سے تبدیلی آئے گی بھی، بڑی حد تک تبدیلی رونما ہوئی ہے۔ بات یہ ہے کہ آپ تاریخ کے بہترین سٹوڈنٹ ہیں اور آپ کو پتا ہے کہ ایک چیز ہوتی ہے ایوولوشن، ایک ہے ریولوشن۔ ریولوشن جو ہے وہ کوئک ہے اور لاسٹنگ نہیں ہوتا، ایوولوشن لانگ لاسٹنگ ہوتا ہے۔ 9 مئی کا واقعہ میں سمجھتا ہوں، کیونکہ میرے آنکھوں دیکھا واقعہ ہے، میں تو اس وقت جو گراؤنڈ زیرو ہے وہاں پر موجود تھا، رپورٹنگ کر رہا تھا، اور اس رپورٹنگ کی بھی میں نے بڑی کڑی سزا جو ہے بھگتی ہے۔ حالانکہ میں اس سزا کو یقین کیجئے اپنے لیے ایک میڈل سمجھتا ہوں کہ ایک صحافی ہونے کے ناطے میرے وہ جو فیتا ہوتا ہے نا اس میں اضافہ ہوا ہے، میرے میڈلز میں اضافہ ہوا ہے۔ لیکن یہ کہ لوگوں کی سوچ جو ہے نا، لوگوں کی ناپختہ سوچ ہے جس نے کام خراب کیا، انہیں کسی نے گائیڈ ہی نہیں کیا۔ آج تک آپ کی پارٹی میں کوئی ایک بندہ بھی ایسا نہیں ہے کہ جو انہیں بتا سکتا کہ پاگلو یہ فاسٹ فارورڈ میں تبدیلیاں نہیں ہوتی اس طرح، جو 75 سال کا معاملہ ہے اس کو کم از کم 7.5 8 10 سال تو ملنا چاہیے۔ آہستہ آہستہ چیزیں خود اپنے گروو میں آ جاتی۔ یہ کام خراب کیا ہے۔ آج بھی اگر آپ محسوس کریں اس پہ، آج بھی اگر اس پر عمل پیرا ہی ہو جائیں کہ آپ جو تبدیلی چاہتے ہیں نا خان صاحب، آپ انصاف کا بول بالا چاہتے ہیں، آپ سوشل جسٹس چاہتے ہیں، آپ ہر ادارے کو کٹ ٹو سائز کرنا چاہتے ہیں بشمول سیاسی، لیکن یہ ایک دن میں نہیں ہونے والا، یہ ایک سال میں ہونے والا نہیں ہے۔ آپ یہ کیوں نہیں ایڈاپٹ کر لیتے ایک پالیسی کے طور پر کہ
اس کو ہم اگلے فیز پہ ڈالتے ہیں. یہ اگلے 10 سال میں انشاءاللہ اٹ ول بیئر فروٹ. کبھی آپ نے اس پہ غور کیا؟ دیکھیں آفتاب، ایک چیز لے لیں. آپ نے 2-3 چیزیں کہہ دی ہیں بیچ میں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ملک ایوولوشن سے آگے بڑھتے ہیں یا ریولوشن سے. مجھے یہ بتائیں کہ ہماری 70 سال سے ایوولوشن نہیں ہو رہی. ملٹری ڈکٹیٹرشپ، پھر گورنمنٹ، پھر جمہوریت آتی تھی، پھر ڈکٹیٹرشپ، پھر جمہوریت. تو ہم آخری 20 سال میں کیا ہوا ہے؟ آخری 20 سال میں ایوولوشن وہ آگے بڑھتی گئی. ہمارا میڈیا آزاد ہو گیا. اس سے پہلے تو میڈیا آزاد ہی نہیں تھا. پہلے تو صرف پی ٹی وی چلتا تھا. وہ یہ ساری چینلز آ گئیں، اخبار آ گئے، شعور پیدا ہو گیا، پھر سوشل میڈیا آ گیا. تو یہ ایوالو کر رہا ہے سسٹم، آگے بڑھتا جا رہا ہے. یہ اب کیا کر رہے ہیں ہم، اور یہ میں اس لیے بول رہا ہوں کہ یہ میں کوئی اقتدار کے لیے نہیں بات کر رہا. ایک وہ پاکستانی جو ساری دنیا کو دیکھ چکا ہے، ان کے سسٹمز دیکھ چکا ہے، اور وہ اپنے ملک کا اب دیکھ رہا ہے کہ بجائے آگے جانے کے ہم نے ریورس گیئر لگا لیا. آپ ایوولوشن کی نہیں بات کر رہے، آپ تو پیچھے جانے کی اب بات کر رہے ہیں. آپ تو بات کر رہے ہیں کہ جو ہم نے اپنے لوگوں کو ان کے رائٹس دے رہے تھے، جو ایک ایلیٹ قانون کے اوپر اپنے آپ کو سمجھتی ہے، چوری کر کے این آر او لے لیتی ہے، لوگوں کے گھروں میں آج گھس کے لوگوں کے گھر توڑ رہے ہیں. علی امین کے 6 گھنٹے پولیس نے گھر گھس کے اس کی گاڑیاں چوری کر دی، اس کا گھر توڑا، اس کے 80 سالہ باپ سے بدتمیزی کی وارنٹ کے بغیر. یہ مجھے بتائیں یہ کسی آزاد معاشرے میں ہوتا ہے؟ یہاں جو یہ سارے لوگ جیلوں میں ہیں، ڈاکٹر یاسمین 70 سالہ طبیعت ٹھیک نہیں، محمود رشید ہارٹ پیشنٹ، اعجاز چودھری ڈائبیٹک، وہ 10 کلو اس کا ویٹ گر چکا ہے، عورتیں عالیہ حمزہ وہ بیمار ہوئی کہ یعنی کبھی یہ کسی مہذب معاشرے میں ایسے ہوتا ہے؟ میں آپ کو ریاکشن تھا سر، ریاکشن. میری بات سنیں، کوئی ریاکشن نہیں تھا. ریاکشن تو وہ تھا جب مجھے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک مجرم کی طرح ڈنڈے مار کے کمانڈوز نے وہاں سے اٹھا کے ڈریگ کر کے لے کے گئے. درست. اور سپریم کورٹ نے اس کو غیر آئینی اور غیر قانونی کہا. تو اس کا ریاکشن تو آنا تھا. یہ جو ہوا ہے، جلانا ہوا ہے، جو گھر کور کمانڈر کا گھر جلانا، اور جو بھی جدھر بھی 4-5 جگہ جلے ہیں، میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ اس کے اوپر انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن ہو، جو سارے مہذب معاشرے میں ہوتی ہے. 25 لوگ گولیاں مار کے قتل کر دیا. کسی نے ان کی بات کی ہے کہ ایک گولی نہیں چلی اس طرف سے، ایک سیکیورٹی فورس کسی کو گولی نہیں لگی، کیونکہ آنام تھے، نہتے تھے. کبھی نہتے لوگوں میں نے آپ کی گفتگو سنی ہے کل بی بی سی کے ساتھ، آپ نے اسی سے ملتی جلتی بڑی اچھی بڑی عمدہ گفتگو کی ہے. آفتاب بڑے غور سے بات سنیں. دیکھیں ملک ایسے نہیں چلتے. میرے لیے بڑا آسان ہے، میں آرام سے کسی کو کچھ نہ کہوں، آرام سے سارے بولوں کچھ نہ. کوئی یہ جو انٹرسٹ اوپر بیٹھے ہوئے ہیں ان کو نہ للکاروں. تو میری تو بڑی آسان زندگی ہے. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ ملک ہمارا جس طرف جا رہا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ یہ جب سے 2 خاندان آئے ہیں، ہمارے سے پہلے ہماری سامنے 90 کی دہائی میں ہندوستان آگے نکلا. 80 کی دہائی تک ہم ہندوستان سے آگے تھے. سارے اکنامکلی ہم آگے تیز جا رہے تھے. 90 کی دہائی میں پہلے ہندوستان آگے نکلا، اور اس کے بعد بنگلہ دیش آگے نکل گیا آج ہمارے سے. تو آپ فیصلہ کر لیں کہ یہ چھوٹے سے ایلیٹ کا پاکستان ہے، جو مرضی کریں، قانون کے اوپر بیٹھے ہیں، پیسے ان کے باہر، بچے ان کے باہر، ٹیکسز، شاپنگ ان کی باہر، علاج ان کے باہر، اور باقی لوگ آہستہ آہستہ غریب ہوتے جا رہے ہیں. ہماری انکم کم ہوتی جا رہی ہے، مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے. تو ہم نے کیا کرنا ہے اس کا؟ عمران خان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. عمران خان کے لیے تو یہ مسئلہ نہیں ہے، یہ تو میری قوم کا مسئلہ ہے. تو اس کے لیے میں بولتا ہوں. اور یہ آپ یہ دیکھیں، کمپرومائز آپ بالکل ٹھیک کہتے ہیں. میں اس لیے کہتا ہوں کہ سب سے بات کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن ملک کے لیے، اپنی ذات کے لیے نہیں. نہیں، ذات کے لیے کون کہہ رہا ہے آپ سے؟ آپ ملک کے لیے کرنا چاہتے ہیں. آپ کو یہ ویسے پہلے کرنا چاہیے تھا. میں، ہارون الرشید صاحب اور یا مقبول جان، تینوں نے مل کر آپ سے یہ گزارش کی تھی. لیکن کوئی نہیں، بعض اوقات ہوتا ہے بندہ کسی اور سوچ میں ہوتا ہے، بعد میں پھر یہ بھی ایوالو کرتا رہتا ہے سارا سلسلہ. پلیز میں کریکٹ کر دوں آپ کو. میں نے جب مجھے نکالا گیا، اب تو خواجہ آصف نے واضح کر دیا نا کہ جنرل باجوہ نے سے پہلے پلان کیا ہوا تھا مجھے نکالنے کا. وہ اگر کورونا کووڈ 19 نہ آتی تو پہلے ہی فارغ کر گیا تھا. تو اب تو واضح ہو گیا.
اس کے باوجود جب میں باہر بھی تھا، جب مجھے نکال دیا گیا، میں جنرل باجوہ سے میٹنگ کی 2 دفعہ اپنے ملک کی خاطر کہ ملک کو بچا لو، صاف اور شفاف الیکشن کروا دو. تب ہماری اکانومی ابھی ادھر تک نہیں پہنچی تھی جدھر آج پہنچ گئی ہے. اچھا، آپ نے ابھی بات کی کہ میں بڑی آسانی سے بیٹھا رہوں، انہیں نہ للکاروں، تو خان صاحب للکارے بغیر بھی تو کام ہو سکتے ہیں. مطلب للکارنے کی ضرورت ہی کیوں پیش آئے؟ معیشت اس وقت ایک کی نوٹ ہے، آپ معیشت کو ٹھیک کر سکتے ہیں. میرا تو ایک مبصر کی حیثیت سے، آپ کے دوست کی حیثیت سے میں بات نہیں کر رہا. آپ کا چاہنے والا ہونا یہ ایک الگ بات ہے، وہ میرے صحافتی معاملات میں بعض اوقات یہ روڑے بھی اٹکاتا ہے میرا آپ کے ساتھ ایک تعلق جو ہے. لیکن یہ میں آپ کی رسپیکٹ اتنی کرتا ہوں، اور اسی بنا پر میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کا فرض بھی زیادہ بنتا ہے، کیونکہ اس وقت اللہ تعالیٰ نے سب سے زیادہ عطا بھی آپ ہی کو کر رکھا ہے. آپ جتنے نمبر 1 آج ہیں، زندگی بھر کبھی نہیں تھے. تو لیڈ لیں، گھر میں بیٹھے بیٹھے اکانومی ٹھیک کرنے کا ایک منصوبہ جو ہے نا، 5-7 بندے بلا آپ کے پاس تو اب بھی بڑے شاندار، بلکہ جتنا گند تھا آپ کا، وہ آپ کے اوپر یہ ایک اور مہربانی انہوں نے کی کہ وہ سارا فاسد مادہ آپ کے اندر سے نکال کے باہر پھینک دیا. ان کی طرف تو دیکھنے کو دل نہیں چاہتا تھا، آپ کی وجہ سے ہم انہیں برداشت کرتے تھے. شکر الحمدللہ وہ یہ اس سوال کی طرف میں بعد میں آتا ہوں. آپ کی مردم